اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. کوئی تو بات ہے اس میں فیض، ہر خوشی جس پہ لٹا دی ہم نے، اتنی قسمیں نہ کھاؤ گھبرا کر، جاؤ ہم اعتبار کرتے ہیں. اب بھی آ جاؤ کچھ نہیں بگڑا، اب بھی ہم انتظار کرتے ہیں. یہ ترک تعلق کا کیا تذکرہ ہے، یہ ترک تعلق کا کیا تذکرہ ہے، تمہارے سوا کوئی اپنا نہیں. شب غم کی کوئی سحر نہیں ہوتی، ہو بھی تو میرے گھر نہیں ہوتی. شب غم کی کوئی سحر نہیں ہوتی، ہو بھی تو میرے گھر نہیں ہوتی. زندگی تو ہی مختصر ہو جا، شب غم مختصر نہیں ہوتی. تمہاری اور میری رات میں بس فرق اتنا ہے، تمہاری سو کے گزری ہے، ہماری رو کے گزری ہے. تمہاری سو کے گزری ہے، ہماری رو کے گزری ہے. فاصلے حد سے بڑھ جائیں تو غم ملتے ہیں، ہم اسی واسطے ہر شخص سے کم ملتے ہیں. وہ لوگ بہت خوش قسمت تھے جو عشق کو کام سمجھتے تھے یا کام سے عاشقی رکھتے تھے. وہ لوگ بہت خوش قسمت تھے جو عشق کو کام سمجھتے تھے یا کام سے عاشقی رکھتے تھے. ہم جیتے جی مصروف رہے، کچھ عشق کیا کچھ کام کیا. کام عشق کے آڑے آتا رہا اور عشق سے کام الجھتا رہا. کام عشق کے آڑے آتا رہا اور عشق سے کام الجھتا رہا. پھر آخر تنگ آ کر ہم نے دونوں کو ادھورا چھوڑ دیا. بات کو آگے بڑھانے سے پہلے، میں ہوں واجد گل اور آپ دیکھ رہے ہیں مائی یوٹیوب چینل نالج اینڈ فن. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں. اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کر دیں. شکریہ.